मेरे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को मालूम है कि कुछ ही दिनों के बाद 17 जून को बकरा ईद होने वाली है और बकरा ईद के मौके पर मुसलमान जानवरों की कुर्बानी देते हैं। लेकिन जैसे ही बकरा ईद नज़दीक आती है तो कुछ अनजान लोग इसको लेकर तरह तरह के बात शुरू कर देते हैं। कहते हैं कि मुसलमान बकरा ईद के दिन बेजुबान जानवरों की कुर्बानी क्यों देते हैं, इसकी क्या वजह है। इस वीडियो में मैं आपको बकरा ईद को लेकर पूरी मालूमात देने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं कि मुसलमान बकरीद मनाते हैं और इसी दिन जानवरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है। इसीलिए ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है। आप मुस्लिम हो या कोई भी, आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और बकरा ईद के वास्ते इसे शेयर भी करना ताकि बकरीद होने से पहले ये वीडियो काफी लोगों के पास में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं मेरे दोस्तों। जैसा कि सभी को मालूम है कि हर त्योहार को मनाने के पीछे कोई ना कोई वजह कहानी जरूर होती है। उसी तरह से बकरा ईद को मनाने, कुर्बानी देने के पीछे भी इस्लाम में है। याद रखें, अल्लाह ताला अपने महबूब, अपने नबी और पैगंबरों से बहुत मोहब्बत की है और वक्त वक्त पर उनका इम्तिहान भी लेते रहते हैं। इसी तरह से एक बार हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी इम्तिहान लिया गया। हजारों साल पहले की बात है कि एक रोज हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर में आराम फरमा रहे थे कि उनकी आंख लग गई, यानी कि आप पर नींद गालिब हो गई। तभी आप अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि अल्लाह ताला आपसे फरमा रहा है, इब्राहीम, आप अपने सबसे प्यारी अजीज चीज को मेरे राह में कुर्बान करो। मेरे प्यारे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब में जाना कि अल्लाह ताला अपनी राह में मेरी अजीज का कुर्बानी मांग रहा है और अपनी अजीज चीज को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास में बहुत तादाद में ऊंट हुआ करते थे। इसीलिए सुबह होते ही आपने उन ऊंटों में से 100 ऊंटों की कुर्बानी दे दी, यानी कि 100 अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए। लेकिन फिर जैसे ही दूसरी बार आपकी आंख लगी तो फिर से अल्लाह ताला की तरफ से आवाज आई कि इब्राहीम, आप अपनी सबसे प्यारी, सबसे अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। तो इसीलिए फिर दूसरे दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 200 ऊंटों की कुर्बानी दे दी, यानी अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया। मगर फिर तीसरी रात जैसे ही आपकी आखिर लगी तो अल्लाह ताला की तरफ से फिर से वही आवाज आई, इब्राहीम, आप अपने सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज मेरी राह में कुर्बान करो। यह सुनकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि मेरे लिए सबसे प्यारी और सबसे अजीज चीज मेरा बेटा इस्माइल है। आप सोचने लगे कि अल्लाह ताला कहीं ये तो नहीं देखना चाह रहा कि मैं सबसे ज्यादा प्यार अपने अपने बेटे इस्माइल को करता हूं या फिर अपने खालिक की हकीकी से करता हूं। मेरे प्यारे, आपको बता दें कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत हाजरा का सिर्फ एक ही बेटा था और वो भी काफी दुआ और मन्नत करने के बाद में अल्लाह ताला ने आपको बुढ़ापे की उम्र में अता किया था। इसीलिए हजरत इब्राहीम और हजरत हाजरा अपने बेटे इस्माइल से बहुत प्यार किया करते थे। लेकिन जैसे ही आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का ये हुक्म सुना तो आपने इरादा कर लिया कि वह अपने सबसे अजीज चीज और सबसे प्यारे बेटे इस्माइल को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देंगे। इसीलिए फिर दूसरे दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हजरत हाजरा को कहा, हाजरा, अपने बेटे को गुस्ल कराओ, नए नए कपड़े पहना और खुशबू लगाकर बिल्कुल दूल्हे की तरह तैयार कर दो। आज हम अपने एक दोस्त के घर पर दावत जा रहे हैं। यह सुनकर आपकी बीवी हजरत हाजरा बहुत खुश हुई और खुशी खुशी अपने बेटे हजरत इस्माइल को तैयार कर दिया। फिर जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने प्यारे बेटे इस्माइल को लेकर फिलिस्तीन से मक्का की तरफ रवाना होने लगे, तभी आपके घर में एक शैतान दाखिल हुआ। वह आपकी बीवी हजरत हाजरा से कहने लगा, हाजरा, क्या तुम्हें पता भी है कि तुम्हारे प्यारे बेटे इस्माइल को कहां पर ले जाया जा रहा है? तुम्हारे बेटे को तुम्हारे शौहर किसी दोस्त के घर दावत पर नहीं ले जा रहे हैं, बल्कि तुम्हारे प्यारे बेटे इस्माइल को कुर्बानी करने के लिए ले जाया जा रहा है, यानी कि मारने के लिए। यह बात सुनकर हजरत हाजरा ने कहा, मैं अपनी इब्राहीम को अच्छी तरह से जानती हूं, भला एक बाप अपने बेटे को क्यों मारेगा?
تو یہ سن کر شیطان نے کہا کہ تمہارے شوہر ابراہیم نے ایک خواب دیکھا ہے جس میں اللہ نے تمہارے پیارے بیٹے اسماعیل کی قربانی مانگی ہے، اسی لیے ابراہیم اسماعیل کو قربانی کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ یہ بات سن کر آپ کی بیوی حضرت ہاجرہ فخر سے کہنے لگی، شیطان، تم پر لعنت ہو! اگر میرا بیٹا اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے تو میرے لیے اس سے بڑی خوشی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ تو میرا ایک بیٹا ہے، اگر میرے پاس ہزاروں اسماعیل بھی ہوتے تو میں خوشی خوشی ان کو اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے بھیج دیتی۔ یہ بات سن کر پھر شیطان حضرت اسماعیل کے پاس گیا اور کہنے لگا، اسماعیل، کیا تمہیں پتا بھی ہے تمہارے بابا تمہیں کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ تمہیں کسی دعوت میں نہیں بلکہ تمہیں مارنے کے لیے لے جا رہے ہیں، تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو میرے سے بڑا خوش نصیب پھر کون ہوگا؟ یہ سن کر شیطان بہت مایوس ہوا، اسی لیے پھر وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور کہنے لگا، ابراہیم، اپنے پیارے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے کیوں لے جا رہے ہو؟ تمہیں پتا بھی ہے کہ تمہاری قربانی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی یا نہیں؟ دوسری بات، جب تم اپنے بیٹے کو قربان کر دو گے تو پھر بڑھاپے میں تمہاری خدمت کون کرے گا؟ بڑھاپے میں تمہاری دیکھ بھال کون کرے گا؟ یہ سن کر پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کچھ پتھر اٹھائے اور شیطان کو لعنتی کہہ کر مارنے لگے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پتھر اٹھا کے مارنا اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند آیا اور شیطان وہاں سے بھاگ گیا۔ پیارے، تبھی سے مکہ میں حج کرتے سمے شیطان کو پتھر مارا جانا شروع ہوا، اسی وجہ سے حج کے دوران شیطان کو پتھر مارا جاتا ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر وہاں سے چل دیے اور آگے بڑھنے لگے۔ تھوڑی دور پر جانے کے بعد میں آپ نے اپنے بیٹے سے فرمایا، میرے بیٹے اسماعیل، کیا تمہیں پتا بھی ہے کہ ہم آپ کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں؟ تو یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کہنے لگے، بابا جان، اسے بہتر میرے لیے اور کیا ہوگا کہ مجھے اللہ کی راہ میں اللہ کے ایک نبی قربان کرنے کے لیے لے رہے ہیں، لیکن بابا، میری ایک لیزا ہے کہ جب آپ میرا گلا کاٹو گے تو آپ دیکھ نہیں پاؤ گے، اسی لیے آپ پہلے رسی سے میرے ہاتھ اور پاؤں کو اچھی طرح سے باندھ دیجئے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو میرے گلے پر چھری چلاتے سمے ترس نہ آ جائے۔ پھر کیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے اسماعیل کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی، پھر اپنے ہاتھوں میں ایک چھری لے کر آسمان کی طرف دیکھا اور کہنے لگے، اے اللہ، اگر آپ مجھے 1000 اسماعیل بھی دیتے تو میں خوشی خوشی ان سب کو آپ کی راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر آپ چھری اپنے بیٹے اسماعیل کے گردن پر چلانے لگے تو اتنے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے جبرائیل، جلدی سے جاؤ، جنت سے ایک ایک جانور کو لے کر زمین پر اور اسماعیل کو وہاں سے ہٹا کر اس کی جگہ وہ جانور کو رکھ دو۔ ابراہیم امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے۔ جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گردن پر چھری کو پھیرا تو خون بہنے لگا، مگر اس کے بعد میں آپ نے جیسے ہی اپنی آنکھوں سے پٹی کو ہٹایا تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے پاس میں ہی آپ کا بیٹا اسماعیل صحیح سلامت کھڑا ہوا ہے۔ پھر آپ نے جیسے ہی نیچے کی طرف دیکھا تو اسی جگہ پر ایک دمبا، جس کو ہم بھیڑ کہتے ہیں، وہ قربان ہو چکا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اتنے میں غیب سے آواز آئی، ابراہیم، تمہارا یہ امتحان قیامت تک یاد رکھا جائے گا اور تمہاری سنت کو ایمان والے لوگ ہر سال یاد رکھیں گے اور ہر سال اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گی۔ پیارے بھائیوں، تبھی سے بقرہ عید کے موقع پر قربانی کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر عید کے 2 مہینے 10 دن کے بعد میں بقرہ عید منایا جانے لگا، جو پوری دنیا میں بھی 3 دن تک یہ تہوار منایا جاتا ہے، جبکہ میں اور کچھ دیشوں میں 7 دنوں تک یہ تہوار منایا جاتا ہے، جس میں دبا، بکرا اور حلال جانوروں کی قربانی دی جاتی ہے۔ یاد رکھیں، قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ پہلا حصہ
غریبوں اور مسکین کا ہوتا ہے جو ان کو بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں دیا جاتا ہے اور تیسرا حصہ خود اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ پیارے بھائی، یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو کہ مسلمان قربانی کیوں کرتے ہیں۔ میرے پیارے بھائی، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ برکاتہ۔